أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله، يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم، وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين. محرم الحرام کا مہینہ اسلامی سن ہجری کا پہلا مہینہ ہے. آج 22 محرم الحرام 1429 ہجری ہے. محرم الحرام کا مہینہ اور سن ہجری کا آغاز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے واقعہ ہجرت کی بنیاد پر ہے، یعنی آج سے 1429 برس پہلے نبی علیہ الصلوۃ والسلام مکہ سے مدینہ کی طرف مہاجر ہوئے تھے. اس تاریخ کا باقاعدہ آغاز 18 ہجری امیر المؤمنین عمر بن خطاب الفاروق رضی اللہ عنہ کے زمانے میں ہوا تھا. قرآن مجید فرقان حمید کے اندر سورۃ التوبہ آیت نمبر 36 میں اللہ رب العزت نے تذکرہ فرمایا ہے، ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ. اللہ کے ہاں 12 مہینے ہیں اور ان کا آغاز اسی وقت ہو گیا تھا جب اللہ نے زمین و آسمان کو پیدا فرمایا تھا. اس لحاظ سے محرم الحرام فضیلت والا مہینہ ہے، اور نبی علیہ السلام کے فرمان کے مطابق جو کہ صحیح بخاری کے اندر آیا ہے، آپ نے فرمایا اللہ کے ہاں 12 مہینے ہیں، ان میں سے 4 مہینے حرمت والے ہیں، ذوالقعدہ، ذوالحجہ، محرم اور رجب. یہ 4 مہینے اللہ کے ہاں منہا اربعۃ حرم، حرمت والے مہینے ہیں. اسی مہینے میں
یکم محرم الحرام کو امیر المؤمنین عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ شہید ہوئے تھے، یکم محرم 24 ہجری شہادت فاروق رضی اللہ عنہ کا دن ہے، اور اسی مہینے 10 محرم الحرام 61 ہجری حسین بن علی رضی اللہ عنہما کی شہادت کا دن ہے۔ لیکن یاد رکھنا بھائیو، تاریخ کبھی مسخ نہیں ہوتی، اگرچہ مٹانے والے مٹانے کی کوششیں کرتے رہتے ہیں۔ شہادت حسین رضی اللہ عنہ کا محرم الحرام کی حرمت سے کوئی تعلق نہیں ہے، اس لیے کہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت 61 ہجری کو ہوئی ہے، اور اس کی حرمت، اس کی فضیلت نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے 55-56 سال پہلے ہی بتا دی تھی۔ اور محرم الحرام کی فضیلت و حرمت رب العزت نے قرآن مجید میں پہلے ہی بتا دی تھی، بلکہ زمین و آسمان کی پیدائش کے وقت ہی اس کی حرمت بتلا دی گئی تھی۔ اس لحاظ سے شہادت حسین رضی اللہ عنہ کا محرم کی حرمت سے کوئی تعلق نہیں ہے، کیونکہ محرم پہلے ہے اور محرم کی حرمت بھی پہلے ہے اور محرم کی فضیلت بھی پہلے ہے اور شہادت حسین رضی اللہ عنہ بعد میں۔ دوسری بات، اگر شہادتوں کا تعلق محرم کی حرمت سے ہوتا تو پھر حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت سے بھی بڑی شہادت، عظیم شہادت، افضل شہادت امیر المؤمنین عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی شہادت ہے، اور وہ بھی محرم کے مہینے میں ہوئی ہے۔ اگر شہادتوں کی وجہ سے کوئی دن منایا گیا ہوتا، کسی دن کی فضیلت ہوتی، تو وہ یکم محرم الحرام ہوتا۔ یقیناً دنیا اس بات پہ متفق ہے کہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا مقام اور مرتبہ حسین رضی اللہ عنہ سے زیادہ ہے۔ اسی طرح 10 محرم الحرام کا بھی تعلق، 10 محرم الحرام کی فضیلت اور حرمت بھی حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت سے پہلے کی ہے۔ یہ تو اتفاق ہوا کہ 10 کو حسین رضی اللہ عنہ بھی شہید ہو گئے، لیکن 10 محرم کی فضیلت صحیح مسلم کی حدیث ہے۔ عن عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ قال لما قدم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المدینہ فوجد اليہود صیاما یوم عاشورا فقال ما هذا الذي يوم انتم تصومونه فقالوا هذا يوم عظيم انزل الله فيه موسى وقومه وغرق فرعون وقومه فموسى صام فصام موسى شكرا ونحن نصوم فقال الرسول صلى الله عليه وسلم نحن اولى واحق بموسى منكم فصام وامر بصيامه
صحیح بخاری کی حدیث ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ الرسول تشریف لائے، یہودی 10 محرم کو یوم عاشورا کہتے تھے اور 10 محرم کا روزہ رکھا کرتے تھے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا، یہودیو 10 محرم کا روزہ کیوں رکھتے ہو؟ کہا یہ عظیم دن ہے، اس دن کو اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو اور ان کی قوم کو فرعون سے نجات دلائی تھی، اور اس دن کو رب نے فرعون کو اور اس کی قوم کو غرق کیا تھا، اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ رب العزت کا شکر ادا کرتے ہوئے اس دن کا روزہ رکھا تھا۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا، تمہارا موسیٰ علیہ السلام سے کیا تعلق ہے؟ ہمارا حقیقت میں موسیٰ علیہ السلام سے تعلق ہے، ہم موسیٰ علیہ السلام کے قریب ہی ہیں، اس لیے ہم 10 محرم کا روزہ رکھیں گے، اور اپنے صحابہ کو 10 محرم کا روزہ رکھنے کا حکم دے دیا۔ اس لیے محدثین کہتے ہیں کہ شروع شروع میں 10 محرم کا روزہ رکھنا فرض تھا، بعد میں رمضان کا یہ مہینہ آ گیا تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا، اب رمضان کے روزے فرض ہیں، 10 محرم کا روزہ رکھنا نفلی عبادت ہے۔ اور صحیح مسلم کی حدیث ہے، آپ نے فرمایا، یکفر السنۃ الماضیہ، اس 10 محرم کا روزہ رکھنے سے 1 سال کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ اور آپ علیہ السلام نے یہ بھی فرمایا، لئن بقیت الی قابل لأصومن التاسع، مسلم کی حدیث ہے، اگر میں آئندہ سال زندہ رہا تو میں 9 محرم کا روزہ رکھوں گا۔ اس روایت کے راوی عبداللہ ابن عباس ہے، اور ان سے مروی ہے بیہقی کے اندر، مصنف عبد الرزاق کے اندر، کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا طریقہ یہی ہے کہ 9 اور 10 دونوں کا روزہ رکھا جائے، اس طرح 1 سال کے گناہ معاف ہوتے ہیں۔ اس لیے 10 محرم کی فضیلت بھی حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت سے پہلے کی ہے۔ لیکن ہماری یہ دنیا اور فرقوں میں پڑے ہوئے مولوی اور فرقوں کی آرائش نمائش کرنے والے حکمران محرم الحرام کے مہینے کو اتنا مقام دیتے ہیں کہ اس کی وہ فضیلتیں بھول جاتے ہیں جو اللہ نے قرآن میں بیان فرمائی، وہ حرمتیں بھول جاتے ہیں جو نبی علیہ السلام نے صحیح بخاری مسلم کے اندر بیان فرمائی، لیکن اس محرم کو صرف اور صرف شہادت حسین سے جوڑ دیا جاتا ہے۔ گویا کہ اسلامی تاریخ میں ایک ہی مہینہ محرم الحرام کا ہے، اور گویا کہ یہ مہینہ شروع ہی کربلا سے ہوا تھا۔ حالانکہ میں نے جیسے کہ بتایا کہ اس مہینے کا آغاز اس زمین آسمان کی پیدائش کے وقت ہو گیا تھا، لیکن آج ہم نے اس مہینے کو کربلا کا نام دے دیا، آج ہم نے اس مہینے کو شہادت حسین رضی اللہ عنہ کے ساتھ خاص کر دیا ہے۔ واللہ یہ یہودیوں کی علامت ہے، علم کو چھپایا کرتے ہیں، علم کو مٹایا کرتے ہیں، حقائق کو مسخ کرتے ہیں، دھوکہ فراڈ کرتے ہیں۔ محرم کی حیثیت جو ہے، فضیلت جو ہے، حرمت جو ہے، واللہ رب العزت نے حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت سے پہلے بیان کر دی تھی۔ محرم الحرام کا مہینہ اس لحاظ سے حرمت اور فضیلت والا ہے، لیکن واقعہ کربلا کی آڑ میں جھوٹے قصے بیان کیے جاتے ہیں۔ واقعہ کربلا کی آڑ میں یاد رکھنا بھائیو، کچھ لوگ دین کا حلیہ بگاڑنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن تاریخ اس بات پہ شاہد ہے کہ دین کا حلیہ بگاڑنے والے دین کا حلیہ تو بگاڑ نہیں سکے، ان کے اپنے ہی حلیے بگڑ گئے تھے، ان کے اپنے چہروں کو دیکھنے والا کوئی نہ رہا، ان کے اپنے چہرے دکھانے کے قابل نہ رہے۔ محرم کا آغاز ہوتا ہے
سیاہ کپڑے پہن لیے جاتے ہیں، محرم کا آغاز ہوتا ہے سیاہ جھنڈے لگا دیے جاتے ہیں، محرم کا آغاز ہوتا ہے ماتم شروع ہو جاتے ہیں، تعزیے شروع ہو جاتے ہیں، نوحے شروع ہو جاتے ہیں، رونا پیٹنا چیخنا چلانا، پانی کی سبیلیں، شہداء کی نیازیں، سارے کام محرم الحرام میں شروع ہو جاتے ہیں. اور افسوس اس کام کے اندر حکومتیں ملوث ہیں، شیعہ اور سنی، مولوی اور ذاکر ملوث ہیں، ریڈیو اس کام کے لیے خاص، ٹیلی ویژن اس کام کے لیے خاص، حتیٰ کہ کنجر اور جو بے حیا لوگ ہوتے ہیں وہ بھی سوگ منا رہے ہوتے ہیں، 10 دن کوئی فلم نہیں بنائیں گے. اسی طرح شیعہ سنی سب کے اندر یہ بات پائی جاتی ہے کہ جی 10 محرم کو قبرستان میں جانا ہے، نبی علیہ السلام نے کوئی نہیں بتایا. ہاں محرم الحرام کے مہینے میں یا پھر 1 سے 10 شادی نہیں کی جائے گی، شادی ممنوع ہے. اور اسی محرم الحرام کی آڑ میں واللہ ذاکر لوگ صحابہ کرام کو بھی گالیاں نکالتے ہیں، اور صرف ذاکر نہیں سنی مولوی بھی صحابہ کرام کے بارے میں بکواسات کرتے ہیں. اللہ کی قسم میں نے کتابوں میں پڑھا ہے. اس واقعے کی آڑ میں امیر معاویہ رضی اللہ عنہ پہ کیچڑ پھینکا جاتا ہے، سارے نہیں کچھ مولوی سنی ہوں اور شیعہ سارے اس واقعے کی آڑ میں صحابہ کرام کی گستاخیاں کرتے ہیں، صحابہ کرام کے خلاف بولتے ہیں. اللہ کی قسم اگر اس اسلامی تاریخ سے صحابہ کو نکال دیا جائے تو یہ تاریخ مکمل ہی نہیں ہوتی. محرم الحرام کے مہینے میں حکومت پورا تعاون کرتی ہے، امن کمیٹیاں بن جاتی ہیں، افیسر بیٹھ جاتے ہیں، ضلع ناظم بیٹھ جاتے ہیں، امن کا پرچار ہو رہا ہے، محرم کا مہینہ ہے. گویا کہ صرف محرم میں ہی امن ہونا چاہیے، پورے سال میں کوئی امن نہیں ہونا چاہیے. یہ تو دین امن کا نام ہے. ان لوگوں کا تحفظ کیا جا رہا ہے، ان لوگوں کو یہ ماتم دیکھے جا رہے ہیں، ان لوگوں کی زنجیر زنی، اپنے آپ کو زخمی کرنا، یہ کیا ہے؟ حسین سے محبت ہے. یہ کیا ہے؟ اسلام بچایا جا رہا. ساری زندگی تم نے جہاد کی مخالفت کی، ساری زندگی تم نے جہاد بیان نہ کیا، اپنے آپ کو مارنے والوں اسلام کے اندر تو اس کو حرام قرار دیا گیا ہے. آج حکومت ان لوگوں کا تحفظ کرتی ہے جو صحابہ کرام، امیر معاویہ، مغیرہ بن شعبہ، عمر بن عاص رضی اللہ عنہم کو گالیاں نکالتے ہیں، جن کا عقیدہ یہ ہے. حیات القلوب مجلسی لکھتا ہے ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، بے شک نماز برائی سے روکتی ہے، منکر سے روکتی ہے. کہتا ہے فحاشی سے مراد ابو بکر ہے، منکر سے مراد عمر فاروق ہے. جن کا عقیدہ یہ ہے کہ سارے صحابہ نعوذ باللہ مرتد ہو گئے تھے، صرف سلمان، ابو ذر اور مقداد اور آل رسول بچے تھے، باقی سارے مرتد ہو گئے تھے، ان لوگوں کا تحفظ کیا جا رہا، ان ذاکروں کی حفاظت کی جا رہی. جن کا عقیدہ یہ ہے کہ ہمارے اماموں کو غلطی نہیں لگ سکتی، رب کو غلطی لگ سکتی ہے. البدا حیات القلوب، مجالس الابرار، اصول کافی، فروع کافی، ان ساری کتابوں کے اندر موجود ہے کہ اللہ کو غلطی لگ گئی ہے، اماموں کو غلطی نہیں لگ سکتی. جن کا عقیدہ یہ ہے تقیہ منافقت، اوپر کچھ کہیں اندر کچھ رکھیں، لوگوں کے سامنے صحابہ کرام کے بارے میں کچھ نہ بولیں، اور خبث باطن اندر دل میں صحابہ کرام کو گالیاں نکالیں. ایک پلیت لکھتا ہے کہ میں حج کرنے گیا، ایک جمرے پہ 7 کنکریاں ماری، باقی پہ نہیں ماری. سوال کرنے والا پوچھتا ہے کہ باقی پہ کنکریاں کیوں نہیں ماری؟ کہتا ہے ان دونوں جمرات میں مجھے ابو بکر عمر ملے تھے، میں نے ان کو کنکریاں مارنا شروع کر دیا. جن کا عقیدہ یہ ہے
ان کو تحفظ دیا جا رہا، محرم کو شیعہ مذہب کے نام کے ساتھ خاص کر دیا گیا۔ میرے محترم بھائیو، جن کا عقیدہ امامت کا ہے، آج ہمارے مولوی اسلامی جماعتیں ایران کے انقلاب کو، خمینی کو اسلامی انقلاب کا نام دیا جاتا ہے، حالانکہ خمینی سے بدتر کوئی نہیں تھا، خمینی سے بڑا کافر کوئی نہیں تھا۔ اپنی کتاب حکومت اسلامیہ میں لکھتا ہے کہ تما وصل الیہ نبی مقرب ولا ملک مقرب ولا نبی مرسل۔ اللہ کی قسم، الفاظ دہراتے ہوئے بھی زبان کانپتی ہے، پھر بھی لوگ اس کو امام کہیں تو لوگوں کی مرضی۔ کہتا ہے ہمارے اماموں کا جو مقام ہے اس کو محمد عربی بھی نہیں پہنچ سکے۔ بارہ امام خلفائے راشدین کو نہ ماننے ہیں، کن کو مانتے ہیں؟ علی، حسن، حسین، زین العابدین، محمد باقر، جعفر صادق، موسیٰ کاظم، علی رضا، محمد تقی، محمد نقی، حسن عسکری، محمد مہدی، بارہواں امام غار کے اندر جا چکا، یہ بارہ امام ہیں ان کے، حتیٰ کہ باقی خلفاء کا انکار۔ واللہ حقیقت میں یہ لوگ علی رضی اللہ عنہ کو بھی نہیں مانتے، ہم مانتے ہیں، ہم علی رضی اللہ عنہ کو مقام دیتے ہیں، جن کا عقیدہ یہ ہو کہ قرآن اصلی شکل میں موجود ہی نہیں ہے، تحریف ہو چکی ہے، بدل چکا ہے۔ ایسے لوگوں کی حفاظت کون کرتی ہے؟ حکومت کرتی ہے۔ محرم الحرام کی آڑ میں وہ عقیدے عام ہو رہے ہیں جن کا عقیدہ متا کا ہے، متا کا، جس کو زنا کہا جاتا ہے، متا، زنا، عارضی طور پر مہینہ دو مہینے کے لیے کرائے پہ جو مرضی تم کرو، اس کو دین کہا گیا۔ کہتے ہیں جو ایک مرتبہ متا کرے گا وہ حسین کے مقام کو، جو دو مرتبہ وہ حسن کے مقام کو، جو تین مرتبہ وہ علی کے مقام کو، جو چار مرتبہ متا کرے گا وہ نبی علیہ السلام کے مقام کو پہنچ جاتا ہے۔ یہ کتابوں کے اندر لکھا ہوا ہے، یا کتابوں کو آگ لگا دی جائے، یا کتابوں کو پرے پھینک دیا جائے، یا شیعہ ذاکر کہہ دے کہ ہمارا ان کتابوں سے کوئی تعلق نہیں ہے، پھر تو بات بنتی ہے۔ لیکن بھائیو، حقائق کی نظر سے دیکھنا چاہیے، ہم فرقوں کی جنگ میں پڑنے والے نہیں، لیکن حقائق تو بیان ہر صورت میں ہوں گے۔ جن کا عقیدہ ہی اسلام کے سراسر خلاف ہے ان کی حفاظت کی جا رہی ہے، اور اس چیز کو یہ ہمارے سنی مولوی بھی ترویج دے رہے ہیں۔ اذان اور ہے، کلمہ اور ہے، ہم مسجدیں کہتے ہیں، وہ امام بارگاہ کہتے ہیں، گھروں کے اوپر اپنی شناخت کے لیے الگ پرچم لگائے ہوئے ہیں، ہاتھ کے پنجے بنے ہوئے ہیں، گویا کہ مسلمانوں سے الگ تھلگ کوئی قوم ہے۔ علی رضی اللہ عنہ کو مشکل کشا کہتے ہیں، اللہ کی قسم، بعض سنی مولوی بھی مشکل کشا کہتے ہیں، حالانکہ علی رضی اللہ عنہ، او ظالموں، اگر مشکل کشا تھے، تم کہتی ہو کہ ابو بکر نے ان کا حق کھایا تھا، مشکل کشا کا حق تو کوئی نہیں کھا سکتا ہے۔ علی رضی اللہ عنہ مشکل کشا نہیں تھے، حاجت روا نہیں تھے، اللہ کے بندے تھے اور نبی علیہ السلام کے صحابی تھے، فاطمۃ الزہرا کے شوہر تھے، اور اسی یار میں کتنے ہی عقائد معروف کر دیے گئے، امام حسن، امام حسین، امام علی، امام زین العابدین۔ اور بھائیو، ان کا تو عقیدہ امامت کا ہے، اگر امام ہی کہنا تھا تو امام ابو بکر کیوں نہیں کہتے، امام عمر فاروق کیوں نہیں کہتے، امام عثمان کیوں نہیں کہتے، طلحہ و زبیر کیوں نہیں کہتے؟ ان کا عقیدہ امامت کا ہے، اور ہم اسی آڑ میں، ہاں امام حسن بولا جا سکتا ہے، لیکن پھر امام ابو بکر بھی کہنا چاہیے، امام فاروق بھی کہنا چاہیے، اور اسی آڑ میں کتنے ہی اور عقائد۔ کیا
حسن علیہ السلام، حسین علیہ السلام، حالانکہ علیہ السلام کا لفظ نبیوں کے ساتھ خاص ہے، اور تمہیں پتہ نہیں ہے ان لوگوں کا عقیدہ ہے کہ ہمارے امام نبیوں سے بھی افضل ہے، ہمارے امام ولیوں سے بھی افضل ہے، وہ تو اس لیے علیہ السلام کا لفظ بولتے ہیں، ہم بھی بول جاتے ہیں، پھر پنج تن پاک کا لفظ بولا جاتا ہے، گویا کہ یہ پانچ ہی پاک ہیں، باقی پاک نہیں ہیں، ان کا یہ عقیدہ ہے، اور ہمارے نزدیک نبی علیہ السلام کے سارے صحابہ پاک تھے۔ حسین رضی اللہ سے سچی محبت کا ثبوت کیا ہے؟ تازیہ، نوحہ، پیٹنا، نبی علیہ السلام کا فرمان من ضرب الخدود وشک الجیوب ودعا بالدعوة والجاہلیۃ فلیس منا، صحیح بخاری کی حدیث ہے، جس نے اپنے آپ کو پیٹا، تھپڑ مارے، سینہ پھاڑا، گریبان پکڑا، جاہلیت کی بات پہ لبیک کہا، کہا میری امت سے اس کا تعلق ہی کوئی نہیں ہے، اور یہ ماتم ہو رہا ہے، اور شہیدوں پہ روئے نہیں جاتے، شہید زندہ ہے نہ کہ مردہ، اللہ کے ہاں زندہ ہے۔ اگر حضرت حسین حق کی خاطر قربانی پیش کر گئے تھے، ہم بھی کہتے ہیں حسین رضی اللہ مظلوم شہید ہوئے تھے، تو پھر رونے دھونے کی ضرورت کیا ہے؟ پھر ماتم کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ پھر پیٹنے کی ضرورت کیا ہے؟ پھر پانی کی سبیلیں اور نیازیں تقسیم کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ ان کے نقشے قدم پہ چل کے پھر جہاد کرنا چاہیے، پھر مار کے سجانے چاہیے۔ حسین رضی اللہ سے سچی محبت کیا ہے؟ ان کی داڑھی پوری تھی، ان کی داڑھی پوری تھی، اور آج بڑے بڑے ذاکر مولوی داڑیاں کاٹتے پھرتے ہیں، محبت کہاں گئی؟ حسین رضی اللہ نماز کے پابند تھے، اور یہ نمازیں نہ پڑھے، سستیاں کرے، حسین رضی اللہ سادہ تھے، سادہ زندگی، عاجزی، انکساری، تقوی، خوف، کفایت شعاری ان کے اندر تھی، اللہ کا خوف دل کے اندر تھا، اور آج کھانے پینے والے لوگ، حلوے مانڈے جی بھرنے والے، پیسے اکٹھے کرنے والے، رشتے جوڑتے ہیں، بھنگ پیئے، چرس پیئے، اور باتیں مولا علی مشکل کشا کے نام لے کے اسلام کا حلیہ بگاڑنے والے لوگ، یہ محبت نہیں ہے۔ نواسۂ رسول علیہ الصلوۃ والسلام، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے نواسا حسین رضی اللہ عنہ سے سچی محبت کا ثبوت کیا ہے؟ حق کی پاسداری کی جائے، جہاد کیا جائے، قتال کیا جائے، اور یہ حکمران ہی کہتے ہیں، مولوی کہتے ہیں، حسین رضی اللہ عنہ نے باطل کے سامنے سر نہیں جھکایا تھا۔ جب تم خود کہتے ہو کہ نواسا رسول نے باطل کے سامنے سر نہیں جھکایا تھا، پھر مجھے بتلاؤ آج کے باطل کے سامنے سر کیوں جھکاتے ہو؟ او مولویوں، حکمرانوں کی چوکھٹ پہ سر کیوں جھکاتے ہو؟ اگر حکمرانوں کو باطل سمجھتے ہو، اور اگر امریکہ کو باطل سمجھتے ہو، امریکہ بھی فرعون، صلیبی فرعون، ہندو فرعون، یہودی فرعون، سب سے بڑے باطل وہ ہیں، اور ایک طرف حسین کا نعرہ لگاتے ہو، دوسری طرف اس موجودہ فرعون باطل کے سامنے سر جھکاتے ہو، جھوٹی محبت ہے، اس باطل کا ساتھ دیتے ہو۔ آج تک ہمارے حکمران یہ پرویز امریکن کا ساتھ دیتے ہوئے، ہاں کوئٹہ کے اندر، چمن کے اندر، پشاور کے اندر، بارڈر پہ، دراہتم خیل میں، وزیرستان میں، پاکستانی فوج امریکن کتوں کی حفاظت کر رہی ہے۔ کیوں؟ ڈالر مل رہے ہیں، پیسہ مل رہا ہے، تنخواہ مل رہی ہے، جو فوجی وزیرستان جائے گا ڈبل تنخواہ پائے گا۔ اس باطل کی حفاظت پاک فوج کرے، اس باطل کو تحفظ یہ حکمران دے، اپنوں کو مارے، کافروں کا ساتھ دے، مجاہدین کو شہید کرے، شرم تک نہ آئے، افسوس تک نہ ہو۔ حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے
باطل کے سامنے سر نے جھکایا تھا. اگر شیعہ حضرات کو، اگر سنی حضرات کو، اگر اہل حدیث کو، سب مسلمانوں کو حسین رضی اللہ سے، نواسہ رسول سے، سبط الرسول سے، جنت کے نوجوانوں کے سردار سے، فاطمہ کے بیٹے سے، علی کے رکھتے جگر سے سچی محبت ہے تو پھر جہاد کرنا چاہیے، پھر شہادتوں کی تمنا کرنی چاہیے، پھر میدانوں میں جانا چاہیے، پھر ہندو کو کاٹنا چاہیے، پھر کشمیر پہنچنا چاہیے، افغانستان جانا چاہیے. اللہ کی قسم میں حسین سے محبت کرنے والے میدان سجاتے ہیں، کفر کو مٹاتے ہیں، باطل کو نیست و نبود کرتے ہیں. حسین سے محبت کرنے والے امام بارگاہ اور مسجدوں کے اندر ہی نعرے نہیں لگاتے اور یا حسین نہیں کرتے. تاریخ کے ظلم دیکھو. یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا. سورہ حجرات کے اندر آتا ہے واللہ لکیر کے فقیر مکھی پہ مکھی مولوی مار رہے ہیں، تحقیق نہیں کرتے، کتابیں نہیں کھنگالتے، کتابوں کو حقیقت میں نہیں پڑھتے، وائد راگ لگا کے قصے بیان کر رہے ہیں، کیسٹیں بک رہی ہیں، اخبار سج رہے ہیں. حسین انہوں سے محبت کے دعوے، ہمیں بھی محبت ہے، پیار ہے، نواسے رسول تھے، درجہ مقام بڑا، جنت کے نوجوانوں کے سردار، لیکن تاریخ کا ظلم دیکھو، کوئی تحقیق ہی نہیں کرتا. اللہ نے قرآن میں کہا اگر کوئی فاسق تمہارے پاس جھوٹی خبر لے کے آئے تو کم از کم تصدیق تو کر لیا کرو. حدیث میں آتا ہے کفا بالمرء کاذبا ان یحدث کل ما سمع. انسان کے جھوٹا ہونے کے لیے یہی کافی ہے کہ سنی سنائی بات بیان کر دے، کوئی تحقیق نہیں. اور اس واقعہ کربلا میں جتنا جھوٹ بولا جاتا ہے اتنا کسی واقعے کے اندر جھوٹ نہیں بولا جاتا. محرم اسی کو بیان کریں گے، سارے مسئلے گئے، سارے فضائل گئے، سارے مسائل گئے، بس اسی واقعے کو. اور پھر راگ لگا کے جھوٹ بول کے مرثیے میراثی بانٹ بن کے بیان کیا جاتا ہے. محترم بھائیو، اتنا اتنا کچھ لوگ حق کو بیان ہی نہیں کرتے، کچھ خوف زدہ ہوتے ہیں. یہ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے امریکہ کے اندر یزید کے بارے میں وہ جملے بولے جو تاریخ کے اندر آتے ہیں اور حقیقت میں مبنی ہیں، تو ان لوگوں نے جلوس نکالے ہیں کہ دیکھو جی انہوں نے کیا لفظ بول دیے ہیں. جو حق بولے اس کے خلاف جلوس، اور جو جھوٹ بولے اس کے گلے میں ہار ڈال دیے جائے، اس کو پروٹوکول دے دیا جائے. اس دور کی یہ روایت ہے، اس دور کا یہ قصہ ہے. حق بیان کرنے والے یہ نہیں دیکھتے گلے میں ہار ہیں یہ کیا ہے، پھانسیوں پہ چڑھ جائیں گے یا سولیوں پہ لٹک جائیں گے. حق بیان ہوتا ہے. تاریخ کا ظلم دیکھو کہ آج لوگ حق کو بیان نہیں کرتے. واقعہ کربلا کا راوی ابو مخنف ہے، صرف ایک راوی، شیعہ سنی سب اسی راوی کی روایتیں بیان کر رہے ہیں، حالانکہ وہ واقعہ کربلا سے 100 سال بعد میں پیدا ہوا تھا اور وہ یہودی تھا. یہودی میں ثابت کر سکتا ہوں، وہ کذاب تھا، وہ خبیث انسان تھا. اس نے سبائیت کے لہجے میں مسلمانوں کو لڑانا چاہا. واقعہ کربلا کی بنیاد پہ مسلمانوں کو فرقوں میں تقسیم کر دیا. محترم بھائیو، اسی پہ اعتماد کر کے ہمارے مورخ طبری اور باقی جتنے ہیں واقعے کو بیان کر رہے ہیں. ہمیں اپنی تاریخ کے بارے میں علم ہی نہیں ہے. تاریخ کا علم حاصل کرو، بڑا فائدہ دے گی بھائیو. خطیب بغدادی کا واقعہ مشہور ہے، ان کے دور میں یہودیوں نے دعویٰ دائر کر دیا خیبر ہمارا ہے، اور نبی علیہ السلام جنگ خیبر کے بعد ہمارے لیے دستاویز لے کر دے گئے تھے، یہودیوں خیبر تمہارا ہے. بادشاہ کہتا ہے بڑی پریشانی ہے، کیا کریں؟ سارے مولوی بلائے، درباری سارے مولوی آئے، وہ حل پیش کرو، خیبر نبی علیہ السلام کی دستاویز سامنے آ گئی ہے، صحابہ کے اوپر دستخط ہیں، یہ تو یہودی لے جائیں گے. سارے مولوی کہنے گے جی اب تاریخ میں آ گیا، دینا ہی پڑے گا. کسی نے کہا خطیب کو بلاؤ، جس کو جیل میں تم نے بند کیا ہے حق گو کو جیل سے نکالو، اس سے پوچھو، مسئلہ حل کرے گا. خطیب بغدادی کو بلایا گیا،
تاریخ کی دستاویز دیکھ کے مسکرا پڑے. بادشاہ کہتا ہم رو رہے ہیں تو مسکرا رہے ہو کا مسئلہ ہی کوئی نہیں, سارے اکٹھے کر لو, درباری مولوی بھی اکٹھے کر لو, یہودی بھی سارے اکٹھے کر لو, سارے اکٹھے ہو گئے. کہا یہودیوں تمہارا دعویٰ ہے کہ خیبر کے دن نبی علیہ السلام خیبر ہمیں دے کر گئے تھے, اوپر صحابہ کے دستخط ہے, خیبر کب ہوا تھا؟ 6 ہجری کو غزوہ خیبر ہوا تھا. دستخط کس کے اوپر موجود ہیں گواہوں کے طور پر؟ سعد بن معاذ کے اور معاویہ کے. کہا یہودیو اوپر سعد کے دستخط ہیں, خیبر 6 میں ہوا تھا, جبکہ حضرت سعد اس سے پہلے ہی فوت ہو چکے تھے. تاریخ دوسرا گواہ امیر معاویہ ہے, حالانکہ امیر معاویہ نے تو خیبر والے وقت ابھی کلمہ ہی نہیں پڑھا تھا. دستاویز جھوٹی ہو گئی, تاریخ کا مطالعہ کیا کرو. میرے محترم بھائیو ہماری اسلامی تاریخ آدم علیہ السلام سے شروع ہوتی ہے, اس امت کی خصوصی تاریخ نبی علیہ السلام سے شروع ہوتی ہے. 571 عیسوی میں اللہ کے نبی پیدا ہوئے تھے, 40 سال میں اعلان نبوت ہوا تھا, 13 سال مکہ کے اندر رہے تھے, 10 سال مدینہ کے اندر رہے تھے. سن ہجری کا آغاز ہجرت کے موقع پر ہوا تھا اور 11 ہجری نبی علیہ السلام وفات پا گئے تھے, 13 ہجری کو ابو بکر وفات پا گئے تھے, 24 ہجری کو عمر فاروق وفات پا گئے تھے, 35 ہجری کو عثمان وفات پا گئے تھے, 40 ہجری کو حضرت علی وفات پا گئے تھے, اور 40 ہی میں 41 کے آغاز میں حضرت حسن کی حکومت ختم ہو گئی تھی, امیر معاویہ خلیفہ بن گئے تھے. 60 ہجری تک امیر معاویہ تھے, 132 ہجری تک بنو امیہ کی حکومت تھی, 132 سے لے کر 656 تک بنو عباس کی حکومت تھی, پھر 656 سے 922 تک فاطمی آئے, ابیدی آئے, اندلس کے اندر 850 سال مسلمانوں نے حکومت کی. 922 سے 1325 تک عثمانیوں کی خلافت رہی, 200 سال مغلیوں نے حکومت کی, مغلیہ خاندان نے حکومت کی. 1325 26 ہجری کے بعد جمہوریت کا تحفہ مسلمانوں کو مل گیا, جس کے اندر لڑائی ہی لڑائی ہے, الیکشن سلیکشن, جھگڑے, جھوٹ, منافقت, سارا کام جمہوریت کے اندر ہے. یہ مسلمانوں کی تاریخ ہے, لیکن کوئی نہیں غور کرتا, کوئی نہیں سوچتا کہ ہم تاریخ کو اچھے طریقے سے پڑھیں, حق سچ واضح کریں, جھوٹ کو الگ کریں. بھائیو آج بنو امیہ کے خلاف, یزید کے خلاف تاریخ بری پڑی ہے. یہ نہیں سوچتے کہ تاریخ کب لکھی گئی تھی, یزید کے بارے میں, بنو امیہ کے بارے میں, کب؟ بنو عباس کے زمانے میں. بنو عباس کے زمانے میں 132 ہجری کے بعد تاریخ مرتب ہونا شروع ہوئی, اور بنو عباس والے بنو امیہ کے دشمن تھے, قبروں سے نکال نکال کے مردوں کو لٹکاتے تھے, بنو امیہ پہ ظلم کرتے تھے. اس دور میں تاریخ مرتب ہوئی, حکمران پیسے دے دے کے تاریخیں لکھواتے تھے. اور بھائی اس دور میں جو تاریخ مرتب ہوگی وہ تو ان کے خلاف ہی مرتب ہوگی, کم لوگ ہوں گے سچ بیان کرنے والے. اور دوسرا مسئلہ, اکثر تاریخ دان شیعہ ہوئے ہیں, رافضی ہوئے ہیں, جنہوں نے تعصب کی بنیاد پہ, چونکہ بنو امیہ ان کو اچھا نہیں لگتا تھا, اس لیے بنو امیہ کو برا بلا اور یزید کو گالیاں, فاسق و فاجر, کافر تک لکھ دیا. اور تیسری وجہ, قصہ گو مولوی آج بھی موجود ہیں, اس وقت بھی قصہ گو مورخ موجود تھے, جھوٹے واقعے بیان, حاشیہ نشینی بڑھا چڑھا کے وہ لکھتے لکھاتے تھے. تو یہ ہے تاریخ جو مرتب ہوئی, جس کے اندر بنو امیہ کو زمانے بھر کی گالیاں دی گئیں, یزید کو برا بلا کہا گیا. اس لیے بھائیو ہماری ذمہ داری بنتی ہے, البدایہ و النہایہ تبریز ساری تاریخیں کھولیں, پڑھیں, غور و فکر کریں, قرآن و حدیث سے موازنہ کریں, پھر کوئی موقف اختیار کریں. سوچتے نہیں ہے. اور آپ نے دیکھا ہوگا واقعہ کربلا کی آڑ میں کیچڑ ابو بکر عمر پہ. کوئی پوچھے کہ ابو بکر عمر تو پہلے ہی فوت ہو گئے تھے, آخر ان کا واقعہ کربلا سے تعلق کیا ہے؟ پتہ کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں حسین کا حق یزید نے کھایا تھا یا امیر معاویہ نے کھایا تھا, علی کا حق ابو بکر عمر نے کھایا تھا.
اگر ابو بکر عمر نے حق کھایا تھا رضی اللہ عنہما تو پھر علی رضی اللہ عنہ چپ کیوں رہے؟ امیر المومنین عمر فاروق کے زمانے میں علی چیف جسٹس تھے. آج کے دور میں بھی غیرت مند جو حکومت ظالم ہو اس کی حکومت میں عہدہ قبول کرتا، ظالموں کی حکومت میں ظالم ہی عہدے قبول کرتے ہیں. اور اس وقت حضرت علی نے عہدہ قبول کیوں کیا تھا؟ اگر سمجھتے تھے ابو بکر عمر نے حق کھایا ہے، لیکن اس آڑ میں صحابہ کرام پہ کیچڑ پھینکا جاتا ہے. محترم بھائیو، امیر معاویہ رضی اللہ عنہ بعض مورخین نے یہ بھی نہیں دیکھا کہ وہ کون تھے، بس جو انہوں نے یزید کو اپنے بعد خلیفہ کیوں بنایا تھا ان کے اوپر لعنتیں ڈالی. معاویہ کون تھے؟ کاتب وحی تھے، نبی علیہ السلام کی بیوی ام حبیبہ امیر معاویہ کی پھوپھی تھی. باپ کا نام ابو سفیان ہے جس نے کلمہ پڑھ لیا تھا، اسلام قبول کر لیا تھا، پھر مجاہدوں جیسی زندگی بسر کی ہے. بھائی کا نام یزید بن ابی سفیان ہے جو عمر فاروق کا سب سے نامور کمانڈر تھا اور وہ بھی صحابی تھا، اور بنو امیہ میں سے عثمان بن عفان بھی ہیں، عمر بن عبد العزیز بھی ہیں. اتنے پیارے پیارے لوگ بنو امیہ سے تعلق رکھتے ہیں، امیر معاویہ پہ کیچڑ پھینکا جاتا ہے. 123 حدیثیں امیر معاویہ نے بیان کی. اور بھائیو تم جانتے ہی نہیں ہو واقعہ کربلا کو اس انداز میں لوگ بیان کیوں کرتے ہیں. کہتے ہیں یزید نے حق کھایا. حق کھلانے والا امیر معاویہ، پہلے ابو بکر عمر، پھر صحابہ پہ کیچڑ، مغیرہ بن شعبہ پہ اعتراضات. اصل میں وہ اسلام کی بنیادیں ڈالنا چاہتے ہیں. وہ کہتا ہے جب صحابہ ہی نہیں رہیں گے تو اسلام کہاں رہے گا؟ صحابہ کو گالیاں نکال کے مرتد کہہ کے اپنا فرقہ اپنے مذہب کو ترویج دیا جا رہا ہے. امیر معاویہ رضی اللہ عنہ، جتنی فتوحات ان کے دور میں ہوئی ہیں کسی دور میں نہیں ہوئی تھی. 27 ہجری امیر معاویہ رضی اللہ عنہ نے شادی کی ہے. 27 ہجری کو یزید پیدا ہوا، شادی عمر فاروق کے زمانے میں ہوئی ہے، اور 27 ہجری کو یزید پیدا ہوا ہے. بعض لوگ کہتے ہیں جی نبی علیہ السلام کے زمانے میں ہی یزید اور امیر معاویہ آ رہے تھے. آپ نے فرمایا یہ دونوں ہی خطرناک ہیں، یا یہ جو ان کا بیٹا ہے وہ خطرناک ہے. حالانکہ یزید نبی علیہ السلام کے زمانے میں پیدا ہی نہیں ہوا تھا. 27 ہجری کو عثمان بن عفان کے دور میں یزید پیدا ہوا ہے. اور بعض لوگ کہتے ہیں جی معاویہ آ رہے تھے، آپ نے فرمایا معاویہ تیری اولاد میں سے کوئی ہوگا جو میرے نواسے کو شہید کرے گا. یہ بھی من گھڑت جھوٹا قصہ موضوعات میں سے چیز ہے جو بیان کی جاتی. کوئی کہتے ہیں جی مٹی آپ نے لائی گئی، کہا یہ مٹی ہے جو کربلا سے لائی گئی ہے، میرا نواسا وہاں شہید ہوگا. پتہ نہیں کتنے جھوٹے قصے. حسین کو خون سے تربتر دیکھا، کہا میرا حسین شہید ہو جائے گا. واللہ ساری باتیں جھوٹی ہیں، صحیح قصے بیان ہی کوئی نہیں کرتا. یزید 27 ہجری کو پیدا ہوا، اور پتہ نہیں کتنے من گھڑت قصے اس شخص کے ساتھ منسوب کر دیے گئے، حالانکہ وہ سارے الزامات سے بری ذمہ تھا. کسی صحابی کا ایک لفظ بھی یزید کے خلاف نہیں ملتا ہے. آج یزید کے خلاف بولنے والے کسی صحابی کا کوئی لفظ بتلائے جو یزید کو فاسق کہا ہو، فاجر کہا ہو، لعنتی کہا ہو، کافر کہا ہو، منافق کہا ہو. جب صحابہ نے نہیں کہا تو تم کہنے والے کون ہو؟ تمہاری زبانیں کیسے چلتی ہیں؟ محمد بن حنفیہ علی رضی اللہ عنہ کا بیٹا، حسن و حسین کا بھائی، دوسری ماں سے ہے. وہ کہتے ہیں لوگ کہتے ہیں شرابی ہے فلاں فلاں. میں یزید کے پاس گیا، وہ تہجد گزار تھا، وہ نمازی تھا، پرہیزگار تھا، میں نے تو اس کو مجاہد پایا ہے، میں نے اس کو مجاہد پایا ہے.
تو محترم بھائیو، یزید کی فضیلتیں، اس کا مقام اور مرتبہ تاریخ کی کتابوں کے اندر ثبت ہے، اور صحیح بخاری کے اندر بھی ایک حدیث آتی ہے جو یزید کی فضیلت پہ بالکل ثبت ہوتی ہے. انشاءاللہ آئندہ خطبہ جمعۃ المبارک میں یزید کی یہ فضیلت اور حسین رضی اللہ عنہ کا موقف اور مکہ سے کربلا تک کی کہانی آئندہ خطبہ جمعۃ المبارک میں بیان کریں گے. اللہ حق اور سچ کو بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. محترم بھائیو، میں ذاتی حوالے سے معذرت خواہ ہوں کہ آج سے پہلے خطبات جمعۃ المبارک بھی اکثر ٹائم زیادہ لیتا رہا، وقت زیادہ لیتا رہا. وجہ تو یہ ہے، شوق ذوق یہ ہوتا تھا کہ بھائی جو لیٹ آتے ہیں وہ بھی کچھ بات سن لیں، ان پہ بھی کچھ اثر ہو جائے. اور وقت زیادہ لینے کا مقصد یہ بھی تھا کہ کوئی حق کا پیغام بھائیوں کے دلوں تک پہنچ جائے. لیکن آج کل چونکہ مادی دنیا ہے، دین کے لیے وقت نکالنا بڑا مشکل ہے. اور پھر کچھ بھائی دفتروں کی ڈیوٹیاں کرتے ہیں، تو ہم نے یہ تہیا کیا ہے. اللہ ہمیں اس پہ قائم رکھنے کی توفیق دے. آگے سے انشاءاللہ ٹھیک 12:30 خطبہ جمعہ شروع ہو جایا کرے گا، اور ٹھیک 1:30 نماز کھڑی کر دی جائے گی. اللہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم انصر الاسلام والمسلمین، اللہم اعز الاسلام والمسلمین، اللہم اذل الشرك والمشرکین، اللہم دمر اعداءك واعداء الدین، اللہم انصر عبادك المجاہدین، اللہم انصر المجاہدین فی سبیلك فی کل مکان، اللہم انصر المجاہدین فی افغانستان، اللہم انصر المجاہدین فی کشمیر، اللہم انصر المجاہدین فی فلسطین، اللہم انصر المجاہدین فی شیشان، اللہم انصر المجاہدین فی العراق، اللہم اہلک الکافرین بالکافرین، اللہم اہلک الظالمین بالظالمین، اللہم علیک بالمنافقین، اللہم علیک بتوغیت الارض اجمعین، اللہم علیک بالامریک ومن ناصرها، اللہم علیک بالاستخباریین، اللہم خذہم اخذ عزیز مقتدر، اللہم ارنا فیہم یوما اسودا، اللہم افتح لنا مسجد الاقصى من اليهود الغاصبین، اللہم اخرجہم ذلۃ وصاغرین، اللہم تقبل شہدانا، اللہم تقبل شہدانا، اللہم اشف مرضانا، اللہم الہکنا بإخواننا الشہداء، اللہم ارزقنا حیاۃ السعداء وموت الشہداء، اللہم لا تجعلنا من المحرومین ولا تجعلنا من الخاسرین، اللہم ادخلنا الجنۃ الفردوس، اللہم انجی اخواننا من سجون الظالمین یا رب المسجونین، اللہم نجی اخانا عبد الرحمن الداخل من سجن افغانستان، اللہم نجی اخانا سہیل، اللہم نجی اخانا فاروق، اللہم نجی اخانا راشد، اللہم ردہم الینا سالمین غانمین، اللہم احفظ کاثۃ المجاہدین، اللہم احفظ شیخنا اسامۃ بن لادن، اللہم احفظہم، اللہم ثبت اقدامہم، ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا فی امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.